السلام علیکم میرے پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ صاحب؟ میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب خیر و خیریت سے ہوں گے۔ تو میرے دوستو، آج کا جو میں آپ کے لیے عمل لایا ہوں، جو بہت پاورفل طاقتور ازمودہ عمل ہے، محبوب کے ساتھ ہم بستری کرنے والا عمل، وہی محبوب جو آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے، یعنی آپ نے بہت سارا پیسہ لٹایا ہے، پھر آپ کو خاص تک نہیں ڈالتا، جب آپ ہم بستری کی بات کرتے ہیں تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیتا ہے، یعنی آپ کو ٹچ بھی نہیں کرنے دیتا۔ تو آپ سوچتے ہو کاش کوئی ایسا تعویز منتر جس کی مدد سے ہم ان کا غرور توڑیں۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے میری ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، واچ کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا یہ عمل پورا ہو جائے گا۔ اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں۔ ضدی سے ضدی محبوب آپ کے سامنے ننگا ہو جائے گا، آپ کے بغیر ایسے تڑپے گا جیسے مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے، وہ خود ہی کال کر کے آپ کو پرپوز کرے گا۔ جب تک آپ سے ہم بستری نہیں کروائے گا، اس کو سکون نہیں ملے گا۔ تو ٹائم ضائع کے بغیر ہم چلتے ہیں اپنے عمل کی جانب۔ تو ان میرے بھائی بہنوں سے گزارش ہے، جس نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کرے، لائک کرے، شیئر کرے، تاکہ آنے والا عمل سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو میرے دوستو، اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے اجازت ہم سے لازمی لینی ہے، تاکہ ہماری پوشیدہ طاقتیں آپ کے ساتھ رہیں۔ اجازت نہیں لوگے تو آپ کا عمل کسی کام کا نہیں ہوگا۔ زکوٰۃ اس کی، آپ نے ایک غریب مسکین بچے کو کھانا کھلا دینا ہے، آپ کی زکوٰۃ پوری ہو جانی ہے۔ تو آپ نے یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ آپ نے براہ راست اس محبوب کے پاس چلے جانا ہے، صرف 2 فٹ کا آپ نے فاصلہ رکھنا ہے میرے بھائیو۔ تو یہ منتر آپ نے پڑھنا ہے، جس کی تعداد 13 بار ہے، جو مصر کا وحشی شیطانی منتر ہے۔ اگر آپ نے ان کے پاس، یعنی آپ نہیں جا سکتے، تو آپ کے پاس صاف زہر ہے، آپ کا محبوب ہے، آپ کے پاس تصویر تو ہوگی نا اس کی، تو اتنے دن آپ نے ان کے ساتھ گزارے ہیں، تو اس تصویر پہ بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ صرف آپ کو 4 دن اس عمل کو کرنا پڑے گا۔ آپ غور کریں، میں آپ کو یہ منتر پڑھ کے سنا دوں۔ آجن جرما شن اوہزرو، اس طرح آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے۔ باقی یہ واٹس ایپ نمبر ہمارا آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے، اگر کوئی بھی مسئلہ ہم سے پوچھیں رابطہ کریں۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ، پھر ملیں گے ایک نئے عمل کے ساتھ۔